अस्सलाम वालेकुम। जैसा कि पिछली वीडियो में हमने बात की थी कि बेसुकूनी एक खालीपन के एहसास की कि इस वक्त एक शायद बड़ी अक्सरियत जो है इस दौर में इस चीज़ में मुब्तला इस चीज़ का शिकार है कि बज़ाहिर ऐसा होता है कि कई लोग शायद ऐसे भी हों जिनकी ज़िंदगी बज़ाहिर तो ठीक ठाक चल रही है, वो अच्छी तरह से इस माशरे में जो है एक तरह से वो मसरूफ़ ज़िंदगी भी गुजार रहे हैं, और लेकिन फिर भी उन्हें भी शायद कभी एहसास होता है कि नहीं, उनकी ज़िंदगी में कुछ कमी सी, कोई खालीपन, कोई खला सा महसूस होता है। अब होता ये है कि जब ये फीलिंग आती है कि खालीपन का एहसास है, तो यहाँ पे ये है कि उसको ओवरकम करने के लिए, उससे छुटकारा पाने के लिए इंसान क्या करता है कि उसी से जिस तर्ज ज़िंदगी से उसके अंदर ये खालीपन का एहसास पैदा हुआ है, या खालीपन जिस वजह से वो महसूस कर रहा है, अक्सर औक़ात ये करता है उसके सॉल्यूशन के लिए भी फिर उसी की तरफ रुजू करता है। यानी जहाँ जिस तरह के तर्ज ज़िंदगी से या जिस तरह की अप्रोच से में रहते हुए उस अप्रोच में उसको ये एक फीलिंग से आने लगी है कि उसको एक खालीपन सा, एक कमी सी, एक लॉस्ट सा खुद को फील कर रहा है, तो अब उसका हल जब ढूंढने लगता है तो दोबारा उसी तरफ मजीद, यानी वो उसी रुख पे अपनी कोशिशें शुरू कर देता है। मसलन अगर किसी को ये फील हो रहा है कि ठीक है उसको कुछ इम्प्रूव करना चाहिए, तो हो सकता है उसका हल करने का उसका जो है ज़ाविया निगाह ये हो, उसकी अप्रोच ये हो कि भाई अभी जैसे मैं इतना कमा रहा हूँ, तो मैं इससे ज़्यादा दुगना 3 गुना कमाऊंगा तो शायद मेरे ये मसाइल हल हो जाएंगे। यानी क्योंकि एक ट्रेंड्स है, एक आसपास का इन्वायरमेंट का शोर है, एक नॉइजी सी वर्ल्ड हो गई है, इंसान बहुत सी चीज़ों से एक्सपोज हो रहा है मुसलसल तौर पर, बहुत सारा डेटा, बहुत सारी इंफॉर्मेशन उसकी आसानी से रसाई में, पहुंच में, तो वो इन्फ्लुएंस करती है उसको, तो वो इस चीज़ को इस तरह लेता है कि ठीक है मैं जो है, फिर वो उसमें एक तरह से अक्सर वक़्त बहाव में बहने लग जाता है। फिर हो सकता है या तो वो ये माइंडसेट बना ले कि मैं अभी इतना कमा रहा हूँ, तो मैं अगर इतना कमाऊंगा तो मेरे ये सारे मसले हल हो जाएंगे, मैं जो है एक मुतमईन और खुश किस्म की ज़िंदगी गुजारने लग जाऊंगा। या दूसरे नंबर पे हो सकता है किसी के जहन में ये आ जाए और ये बात समा जाए कि अभी मैं अपने करियर में यहाँ पे हूँ, मैं जब इसमें तरक्की करता हुआ, डेवलपमेंट करता हुआ यहाँ से ज़रा ऊपर चला जाऊंगा, या एक टारगेट हो सकता है वो सेट कर ले कि मैं यहाँ तक पहुँच जाऊंगा तो मेरी ज़िंदगी से ये मसाइल हल हो जाएंगे, मेरी ज़िंदगी की जो भी कमियां हैं, जो भी खालीपन का एहसास हो रहा है मुझे अपनी लाइफ में, वो ख़त्म हो जाएगा और मैं मुतमईन और एक खुश किस्म की ज़िंदगी गुजारने लगूंगा। तो हो सकता है ये अप्रोच इंसान अपना ले और उसको, यानी जिस तरह के लाइफ स्टाइल में रहते हुए वो मसले की इब्तदा हुई थी उसमें, यानी एक तरह से बज़ाहिर तो हल की तरफ जा रहा है, लेकिन मज़ीद उसमें एक तरह से इंसान और ज़्यादा शायद उसमें आगे चला जाता है, और हो सकता है उस पॉइंट पे पहुंचने के बाद भी उसको वही फीलिंग उसी तरह की आने लगे जो पहले थी, यानी जिसके सोल्यूशन के लिए उसने हो सकता है कई साल लगा लिया और वहां तक पहुंच भी गया, लेकिन स्टिल उसको वो फीलिंग दोबारा से, उसको वही फीलिंग महसूस होने लगेगी जो खालीपन शुरू में था, डे वन से था। या हो सकता है बहुत सारे लोगों का ये भी हो, एक तरह से एक अप्रोच होती है कि ठीक है हमारी ज़िंदगी में अभी आसाइशें कम हैं, हम अपनी ज़िंदगी में आसाइशें बढ़ा लेंगे, बहुत सारी चीज़ें हासिल कर लेंगे, यानी चीज़ों का हासिल करना, मादी चीज़ें बहुत सारी हासिल कर लेंगे, मेटेरियलिस्टिक चीज़ें बहुत सारी हमारे पास होंगी, यानी अभी घर छोटा है तो बड़ा हो जाएगा, गाड़ी छोटी है बड़ी हो जाएगी, अभी अगर एक तरह से वो जो पंखा चल रहा है तो उसकी जगह एयर कंडीशनर आ जाएगा, हमारी ज़िंदगी में ईज़ आ जाएगी, आसानी आ जाएगी, आसाइशें बहुत ज़्यादा बढ़ जाएंगी, तो हमें इतनी मुशक्क़त नहीं होगी, और आसाइशों के साथ ज़ाहिर बात है वो समझे कि ज़िंदगी में एक सुकून होगा और पीस ऑफ माइंड होगा, और हमें जो है ना एक वो अंदर का जो खालीपन है वो हमारा ओवरकम हो जाएगा। लेकिन रियलिटी ये है कि इससे भी ये इशू हल नहीं होता, एग्जैक्टली नहीं होता। ठीक है ज़ाहिरी आसाइश नहीं, ठीक है, लेकिन वो उनकी एक लिमिट होती है, इंसान उसको कितना भी बढ़ाता जाए, और एग्जांपल्स भी देखी जा सकती है कि आसाइशों में इंसान कितना भी बढ़ा जाए, लेकिन कोई इसकी श्योरिटी नहीं है कि आपके पीस ऑफ माइंड का और आपके अंदर के जो खालीपन का है उसमें सोल्यूशन है। हो सकता है बहुत सारी आसाइशें हों, बहुत सारी चीज़ें हासिल हों, ज़ाहिरी तौर पर नज़र आ रही हूँ दूर से कि यार किसी के पास ये सारी चीज़ें मौजूद हैं, इसके बावजूद भी हो सकता है उसके अंदर एक टूट फूट का एहसास हो, एक खालीपन हो, और वो एक खुद को डिस्कनेक्ट सा फील करे, और ये रियल है। वासफ अली वासफ साहब का इसी से मिलता जुलता एक जुमला इसी ज़मीन में कि ज़िंदगी एक झोंपड़ी में खुश भी रह सकती है और बड़े बड़े महलात में उदास भी रह सकती है। तो नहीं, जो अंदर की खुशी, अंदर के जो फुलफिलमेंट का जो है ना ताल्लुक इन ज़ाहिरी चीज़ों से बिल्कुल नहीं है, क़तअन नहीं है, क्योंकि ये जितनी भी चीज़ें हैं, चाहे इंसान कोई बड़ा मर्तबा हासिल कर ले, किसी बड़े
اپنی چوائس کی کسی جگہ پہ پہنچ جائے، یا کہنے کہ انسان جو ہے ان ٹرمز آف منی پیسوں کی صورت میں بہت زیادہ کما لے، بہت زیادہ کمانا شروع کر لے، اپنی بہت بڑھا لے، ٹھیک ہے، یا آسائشیں اپنی بہت زیادہ بڑھا لے، یا اقتدار یا شہرت، جو بھی اس کی وہ ہیں چیزیں ہیں جو اس کی لسٹ میں ہیں، جو اس کی خواہشات ہیں، وہ حاصل کر بھی لے، لیکن وہ جو ایک پیس آف مائنڈ ہے، وہ ایک فلفلمنٹ ہے، ان کا ان کے ساتھ کنیکشن نہیں ہے۔ ہاں، اس سے انسان کی زندگی میں آسانی آ سکتی ہے، لیکن وہ آسانی کیا کرتی ہے کہ انسان کا جو جسم ہے، ان ساری چیزوں کا انسان کے جسم سے تعلق ہے، یعنی جسمانی طور پر اس کو ایز، آسانی، سب کچھ حاصل ہو جاتی ہے، لیکن اندر کا جو انر پیس ہے اس کا یعنی ان چیزوں سے تعلق نہیں ہے، ٹھیک ہے۔ وقتی طور پر اس کو وہ ایک اس کا احساس بھی ہوا، فیلنگ بھی آئی، ٹھیک ہے، لیکن وہ جو ہے نا ریئل جو خالی پن یا اس کا جو سلوشن ہے، یا خالی پن سے لے کر آپ کو فلفلمنٹ تک جانے میں یہ چیزیں شاید اتنا ہیلپ نہیں کرتی۔ اب یہاں آتی ہے اپنی ڈائریکشن کے بارے میں ری تھنک کرنے کی، کہ یہ چیزیں ٹھیک ہے، نیسیسری کی حد تک ٹھیک ہے، زندگی کی ضروریات ہے، صحیح ہے، اس میں یعنی کوئی وہ منع نہیں ہے، انسان اگر وہ چیزیں کر رہا ہے ٹھیک ہے، اپنی کوششیں بام دور بالکل اس کو وہ کرنی ہے، وہ بھی کرتا رہے، لیکن اس کو اگر اس سے لنک کر کے یہ سمجھ کے کہ میرے جو ہے خالی پن کا اس میں سلوشن ہے، یا میں یہ ساری چیزیں بہت زیادہ ان چیزوں میں بڑھ جاؤں گا تو میرے جو ہے زندگی میں ایک فلفلمنٹ بہت زیادہ بڑھ جائے گی، تو ایسا بالکل بھی نہیں ہے، کیونکہ یہ چیزیں انسان کی ظاہری اس کو ٹھیک ہے، اس کی جسمانی ضروریات کو پورا کرتی ہیں، یا اس کی جسمانی نیڈس ہیں، اس کو ڈیزائرس کو پورا کر لیتی ہیں، اس کو آسانیاں فراہم کرتی ہیں، لیکن انسان کی جو انر ہے، ڈیپ ڈاؤن جو ہے انر پیس ہے، اس کو یہ ان میں اتنا امپرومنٹ کا سبب نہیں بنتی، اور اس امپرومنٹ کو، اس ڈیپ ڈاؤن جو پیس آف مائنڈ ہے، اس فلفلمنٹ کو حاصل کرنے کے لیے انسان کو بالکل ہی ایک تھوڑا الگ پوائنٹ آف ویو سے دیکھنا پڑے گا، الگ پوائنٹ آف ویو سے سوچنا پڑے گا، اور اس کے لیے اس کو اپنی زندگی پہ، پوری زندگی پہ ڈیپتھ میں غور کرنا پڑے گا، اور دیکھنا پڑے گا کہ اس کی زندگی کتنی زیادہ با مقصد ہے، یعنی زندگی اگر انسان کی جتنی زیادہ میننگ فل ہوتی جائے گی، اتنا زیادہ اس کو فلفلمنٹ کا، پیس آف مائنڈ کا احساس ہوتا رہے گا۔ اس کا ڈائریکٹلی لنک ہے زندگی کی میننگ فلنس سے، یعنی اگر وہ انسان ایک با مقصد یہ زندگی اپنی گزار رہا ہے، اور اس کے جو روزمرہ کے معاملات ہیں وہ ایک اس کو یہ فیلنگ آ رہی ہے کہ اس کی زندگی با مقصد ہے، میننگ فل ہے، تو اس کے اندر وہ پیس آف مائنڈ جو ہے وہ جاگے گا، اس کا جو ہے فلفلمنٹ کا احساس جو ہے وہ برقرار رہے گا۔ لیکن جسٹ فار اچیومنٹ، یعنی جسٹ اس کا یہ موٹو ہے کہ وہ آسائشیں حاصل کرے، جسٹ اس کا یہ موٹو ہے کہ میں اتنا کما رہا ہوں، اس سے زیادہ کماؤں، جسٹ یہ موٹو ہے کہ میں اس پوزیشن پہ یہاں پہ آؤں گا تو مجھے یہ ساری پیس آف مائنڈ یہ ملے گا، تو اس کو وہاں سے حاصل نہیں ہوگا، بلکہ اس کو اپنی ڈائریکشن کو، اپنی سوچ کی ڈائریکشن کو شفٹ کرنا پڑے گا اس طرف کہ میری زندگی کا وہ، تو اس کو ایک ڈیفائن کرنا پڑے گا، ایک پرپس، یا اس کو کھوجنا پڑے گا کہ میری زندگی کا پرپس کیا ہے، یا مجھے کیا مقصد ہے جس کو مجھے ٹاپ پریورٹی پہ رکھنا چاہیے۔ اور پھر جب وہ اس کو ٹاپ پریورٹی پہ رکھ لے گا ایک بار، پھر اپنی جو روزمرہ زندگی ہے وہ اس سے اس کی الائن ہوگی، یعنی ایک اس نے اپنا زندگی کا مقصد، یا کہ نہیں مقصد حیات کو مائنڈ فلی اپنا پہچان لیا، اور اس کو اپنے پریورٹی میں رکھ لیا، اور کہا کہ میری جو زندگی ہے، میرے جو شب و روز ہیں، اب اس مقصد سے الائن ہوتے ہوئے میں زندگی گزاروں گا، تب ہی اس کی زندگی میں ممکن ہے کہ وہ پیس آف مائنڈ آئے گا۔ پھر وہ بھلے وہ آسائشیں بھی وہ ساتھ میں حاصل ہوتی رہیں، اس کو وہ ساری چیزیں بھی ہوتی رہیں، لیکن اول شرط یہ ہے کہ اس کا جو ہے زندگی میں ایک جو سینس آف پرپس کے لیں، یا ایک مقصدیت جو زندگی کی ہے وہ اس کے سامنے رہے گی، اس کو یہ فیلنگ رہے گی کہ میری زندگی جو ہے با مقصد ہے۔ اور جس طرح اس کو یہ فیلنگ آنا شروع ہو گئی کہ اس کی زندگی جو ہے وہ با مقصد ہے، وہ زندگی میں جتنے بھی کام کرتا ہے، جتنی بھی ایکٹیویٹیز کرتا ہے، ان ایکٹیویٹیز میں اس کو نظر آتا ہے کہ با مقصد ہے، یا ان میں سے میکسیمم اس کی جو ایکٹیویٹیز ہیں وہ اس کی زندگی کے جو مقصدیت ہے، میننگ فلنس ہے، اس سے کنیکٹ کرتی ہیں، اس کو انہانس کرتی ہیں، تو اس کی آٹومیٹیکلی جو فیلنگس ہیں وہ ایک انر پیس کی طرف شفٹ ہو جائیں گی، تو وہ جو خالی پن ہے وہ آہستہ آہستہ اس کی یعنی کہ وہ کم ہوتا جائے گا، وہ مٹتا جائے گا وہ احساس، اور ایک زندگی میں فلفلمنٹ کا احساس رہے گا۔ اور یہ چیزیں ایسی ہیں کہ ان میں کوئی یعنی کوئی بہت بڑی اچیومنٹ کی ضرورت نہیں ہوتی، کیونکہ ایک طرف مائنڈ سیٹ ہوتا ہے اچیومنٹ کا، سینس آف اچیومنٹ کے، بہت زیادہ حاصل کر لیا تو مجھے حاصل ہوگا، جیسے کسی نے ٹارگیٹ بنا لیا، پہلے ہماری بات ہوئی تھی کہ بہت زیادہ کچھ ان ٹرمز آف منی حاصل کر لیا، بہت زیادہ جو ہے کسی پوزیشن پہ پہنچ گئے، یا بہت زیادہ آسائشیں جمع کر لیں، چیزیں بہت زیادہ خرید لیں، میٹیریل بہت زیادہ اسٹف جو ہے جمع کر لیا، اور اس میں یعنی بڑھتے گئے تو ہوگا، تو ایک تو وہ مائنڈ سیٹ ہے، لیکن اس میں تو ایسا لگتا ہے کہ بہت کچھ
کرنے سے ہے، لیکن ریئل یہ ہے کہ بہت کچھ کرنے سے نہیں ہے، جسٹ اپنی جو ہے اپروچ کو بدلنے سے ہے، یعنی اس سے شفٹ ہو کے ایک اپنی زندگی کو ایک بامقصد بنانے والی اپروچ کی طرف شفٹ ہونے میں. اور جب یہ اپروچ آتی ہے انسان کو تو وہ بہت کچھ نہیں کر رہا ہوتا لائف میں. یعنی یہ جو ایک وہ اپروچ ہے ایکسٹرنل والی کہ بہت کچھ اچیو کر لیا، بہت کچھ حاصل کر لیا تب مجھے یہ جو فیلنگ آئی، ایسا نہیں ہے، بلکہ یہاں یہ ہے کہ ایک مائنڈ شفٹ کی بات ہے اور ایک کلیئرٹی کی بات ہے. یعنی اپنی لائف کے حوالے سے اور اپنے لائف پرپس کے حوالے سے کلیئرٹی اگر آ جائے انسان کو، اور اس کلیئرٹی کو مد نظر رکھتے ہوئے، اس کو سامنے رکھتے ہوئے انسان اپنی زندگی، روزانہ کی جو زندگی ہے وہ اس کے حساب گزارنے کی کوشش کرے. یعنی اگر اس کے حساب سے اس سے الائن اگر اس کی زندگی ہے، اپنی جو زندگی کا اگر اس نے ایک کلیئرٹی حاصل کر لی کہ میری زندگی کا یہ مقصد ہے، اس سے بالکل الائن ہے، تو یعنی کہ میکسیمم لیول کی اس کی وہ ہے سینس آف پیس ہوگا، ایک انر پیس ہوگا. لیکن اگر جسٹ وہ ہے کہ اس کی کوشش ہے اور اس کو کلیئر ہے اپنی پرپس کے بارے میں اور اس کے حساب سے الائن کرنے کی کوشش کر رہا ہے، اور اس کوشش کے ساتھ ہی اس کی زندگی میں ایک انر پیس کا، ایک فلفلمنٹ کا احساس جو ہے وہ آنا شروع ہو جاتا ہے. تو آج کی ویڈیو میں یہی تک ٹھیک ہے، سلسلہ یہیں پہ ختم کرتے ہیں. ملتے ہیں انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں.